بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, میں ہوں آپ کا ہوسٹ خادم اور آپ دیکھ رہے ہیں خادم عباسی چینل. آج میں آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ, ویڈیو ایئر لائن کے بارے میں. میرے سارے ویڈیو تمام تر ایئر لائن کے ویڈیو ہیں. آج میں بات کرنے والا ہوں گلف ایئر لائن کے بارے میں. گلف بحرین والا جہاز ہے, بہت زبردست جہاز ہے. بحرین کے بارے میں آج میں بتانے والا ہوں. بہت سے ایسے دوست ہیں ہمارا جو کیا کرتا ہے, اس کو پتہ نہیں چلتا کہ میں ٹکٹ لیا ہے, یہ ٹکٹ کنفرم ہے یا نہیں, ٹائم کیا ہے, بار بار پوچھتا ہے کسی جگہ سے. ابھی بہت مشکل میں ہوگا تو اپنے اس میں ابھی کچھ بھی مسئلہ نہیں, آن لائن آپ چیک کر سکتے ہیں. میرے پاس ایک اسکرین میں ایک ٹکٹ پڑا ہے, آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کا نام طارق, محمد طارق ہے, ٹھیک ہے. تو آپ کیسے مطلب اس کو چیک کرنا پڑے گا آپ لوگوں کے لیے, تو زبردست اور بہت آسان ٹاپک ہے. میں آپ لوگوں سے ایک ریکویسٹ کر رہا ہوں, اگر ابھی تک آپ لوگوں نے ہمارا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز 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 سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں اور بل کے آئیکن پر بھی, تاکہ ہمارا نیا ویڈیو آپ کو سب سے پہلے پہنچ سکے. شکریہ. آج اپنا ٹاپک پہ آتے ہیں, ٹھیک ہے. یہ ہمارے پاس ایک ٹکٹ ہے, ہمارے پاس اسکرین پہ ہے, آپ لوگوں کے پاس مطلب پیپر میں ہوگا, تو پیپر میں بھی اسی طرح ہوگا, ٹھیک ہے, اسی طرح ہوگا. یہ ہے ہمارا اپنا پی این آر سسٹم, پی این آر جو ہم اپنے سسٹم میں کھول دیتے ہیں, اس پہ کام کرتے ہیں. یہ ہمارا پی این آر ہے, پیسنجر ریکارڈ ڈیٹا, یہ والا. آپ لوگوں کا چیک کرنا ہے تو کیسے چیک کرو گے, ڈاکومنٹ گلپ یہ والا آپ لوگ چیک کر سکتے ہو, ٹھیک ہے. یہ بھی ہے اور ساتھ میں یہ بھی ہے, ٹھیک ہے, یہ دونوں سیم سیم ہیں. اس پہ بہت آسانی سے آپ چیک کر سکتے ہو. یہ ایک فلائٹ ہے ریاض سے بحرین, بحرین سے سیالکوٹ, ٹھیک ہے. اس میں کتنا اسٹے سب کچھ آپ کو ڈیٹیل میں بتائے گا, ٹیلی فون نمبر, ٹیکٹ نمبر سب کچھ بتائے گا, ٹھیک ہے. تو کیا کرنا پڑے گا, اس کو کاپی کریں. اگر آپ کے پاس پیپر میں ہے تو پیپر میں کیا کریں, اس کو نوٹ کریں. اور کیا کرنا, میں نے کاپی کیا اور گوگل پہ جاؤ, نیٹ پہ, نیٹ کے عام سسٹم پہ جاؤ گوگل, اس میں لکھ دو گلف, گلف ایئر ڈاٹ کام, ٹھیک ہے. اس پہ آ گئے تو بہت ایزی ٹاپک ہے, کوئی بھی ٹینشن نہیں لینے کا. اگر کوئی بھی مسئلے کی وجہ سے آپ لوگ پھنس گئے تو پلیز مجھے یاد کر دینا, میں بتاتا ہوں, ٹھیک ہے. میسج پہ نیچے میسج کر سکتے ہو آپ لوگ کمنٹ باکس میں, میں اس کا جواب بہت جلدی دے دوں گا, ٹھیک ہے. ادھر آپ کو بول رہے ہیں نا پی این آر نمبر, ٹھیک ہے, بکنگ نمبر, ریفرنس نمبر, یہی پہ ڈالنا. لاسٹ نیم آپ کو کون سا نام, لاسٹ نیم, اس میں لاسٹ نیم کون سا ہے آپ کو بتانے والا ہوں. یہ اس کا لاسٹ نیم ہے نا, محمد طارق, طارق لاسٹ نیم ہے, بعض اوقات یہ نام لاسٹ ہوگا. آپ کو اس کو کاپی کرنا, ٹکٹ میں طارق محمد ہوگا, ٹھیک ہے, تو اس لیے لاسٹ نیم یہ ہوگا. یہ کاپی کر دے اور جائیے اس میں, اس پہ کلک کرے, اس میں لکھ دوں وہاں سے کنٹینیو پہ کلک کرے. تو یہ آپ کو ایک میسج دے گا, میسج پہ کچھ بھی نہیں ہے, ڈرنا نا, بہت ایزی ہے. تھوڑا سا ویٹنگ کے بعد یہ کھولے گا, آپ کو یہ میسج دے گا, یہ بہت ضروری میسج ہے, امپورٹنٹ نوٹس. یہاں پہ بول رہے ہیں کہ آپ اس میں ای میل ڈالو, ٹھیک ہے نا. میں اپنا ایک میل ڈال رہا ہوں کیونکہ مجھے اس پہ کلک کرنا ہے, کبھی کبھار شو نہیں کرتا تو ایسے ہی آئے گا آپ کو. تو آپ بھی میل ڈالیں اور کنٹینیو پہ کلک کریں. ادھر اپنا ٹیلی فون نمبر بھی ڈال سکتے ہو, ٹھیک ہے. اگر یہ بھی نہیں ہے, جس جس بندے کا ٹکٹ ہے اس کا نمبر ڈالو, ٹھیک ہے نا. میرے پاس ابھی نمبر اس کا ٹکٹ یہی پہ پڑا ہے, وہ کسٹمر کا ڈیٹیل ڈال دو, اس کا میل ہے, اس کا میل ڈال دو اور اوکے کر دو. لوڈنگ یور انفارمیشن نیئرلی دیئر, ٹھیک ہے. تو آپ کو اسی ٹائم ملے گا سب ریکارڈ اپنے ٹکٹ کا, بہت زبردست فارمیٹ میں, ٹھیک ہے نا. میں نے جب کو بولا تھا یور ریفرنس نمبر از, مطلب یہی دوسری دفعہ بتا رہے ہیں, پرنٹ ٹرپ ڈیٹیل, ٹھیک ہے, آپ پرنٹ کر سکتے ہو. ٹکٹ نمبر آپ کو یہی نمبر ملے گا. اور ادھر میں نے آپ کو بولا لاسٹ نیم یہی ہے, فرسٹ نیم والا ابھی ادھر لاسٹ ہو گیا, ٹھیک ہے. تو بہت ایزی ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. مسٹر طارق محمد, اس کا ٹکٹ نمبر یہی آ گیا, بحرین انٹرنیشنل, ریاض سے بحرین ہے. ٹائم آپ کو بتا دے گا ایک گھنٹہ اور دس منٹ کا ڈیوریشن ہے ادھر جانے کا. کس ٹائم اڑے گا, ڈیپارچر, ارائیول, روٹ, کون سا روٹ ہے, بکنگ اسٹیٹس کنفرم, اکانومی کلاس ہے, ٹرمینل ون, ٹھیک ہے. پھر ادھر سے سیالکوٹ کے لیے, بحرین سے سیالکوٹ, تاریخ بھی آپ کو بتا دے گا, ٹائم بھی آپ کو بتا دے گا, اور کس ٹائم ڈیپارچر ہے, کس ٹائم ارائیول ہے, کنفرم ہے, ڈیوریشن ٹوٹل کتنا ہے, ادھر ہی ہے. تو اگر آپ کو اپنا یہ میل کسی دوسرے کو میل کرنا ہے تو ادھر میل لکھ دو اور آپ کو میل آئے گا, ٹھیک ہے. بہت ایزی ہے, میں ادھر مطلب لکھ لیتا ہوں اور سینڈ.
تو میرے کو میل پہنچے گا, میرے ای میل پہ ابھی میں میل کھول دیتا ہوں تو میرے کو میل ملے گا, ٹھیک ہے. اسی لیے اگر اس میں آپ کو کوئی بھی مطلب چیز مشکل نظر آ رہا ہے تو پلیز کمنٹ باکس میں لازمی مجھ سے پوچھ لینا کہ یہ چیز اس میں مشکل تھا. میرے خیال میں کچھ بھی مشکل نہیں ہے اس میں, اور آپ پرنٹ بھی بہت آسانی سے کر سکتے ہو بہت زبردست فارمیٹ کے ساتھ, ٹھیک ہے نا. ابھی میں نے چیک کیا, یہ ایسے ہی آئے گا, دیکھو اس کا پرنٹ ہے, آپ پرنٹ کے ساتھ نکال سکتے ہو. میل بھی ابھی میں چیک کرتا ہوں, میل چیک کر رہا ہوں کہ اس میں ابھی میل آ گیا یا نہیں, ٹھیک ہے. تو آپ اپنے میل میں بھی سینڈ کر سکتے ہو, کسی دوسرے کو بھی, کسی بھی دوست کو آپ میل سینڈ کر سکتے ہو یہاں سے, بہت آسان اور انتہائی زبردست. تو میں ابھی چیک کرنے والا ہوں میل میں کہ میرا میل آ گیا, اس میں کیا لکھا ہے اور کون سا فارمیٹ ہے. تو میرے خیال میں زبردست ہے, آپ بھی چیک کریں, میں چیک کر رہا ہوں, چیک کروں, آپ کو میل آ گیا. اس سے زبردست فارمیٹ آپ کو مل ہی نہیں سکتا, ٹھیک ہے. اس سے اگر آپ کو پھر پرنٹ نکالنا ہے تو کنٹرول پی میں مارو اور پرنٹ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اس میں غلط لائن کا ٹائم سب کچھ بتا دیا, بہت ایزی ہے, پسنجر ایک ہے سب کچھ. یہ بکنگ نمبر ہے, میں نے جیسے بکنگ نمبر آپ کو بولا, آپ کو ایسے بکنگ نمبر ملے گا, وہی ڈالنے کا اور پھر نکالنے کا. تو بھی مطلب اگر اس ویڈیو میں لاسٹ تک دیکھنا لازمی ہے, ٹھیک ہے. یہ دیکھو کسی بھی صورت سے میں آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہا تو پلیز نیچے کمنٹ باکس میں کمنٹس چھوڑ سکتے ہیں, میں اس کا بہت جلدی جواب دے دوں گا.